سات تاریخ سات فروری اکبرپور اسٹیشن ٹرین سے 9:38 پر فقیر قادری برکاتی اشرفی محمد منان رضا منانی سربراہ اعلیٰ جامعہ نوری عربیہ نوری مرکز مرکز اہل سنت بریلی شریف عرس سرکار محدث اعظم ہند میں شرکت کی سعادت حاصل کرے گا انشاءاللہ. یا سیدی یا مرشدی یا سیدی یا مرشدی سیدی